اخوة شيء دلنا شيء كده يبي دیو سخت تلے پڑے وقت کی روان میں پہاٹ آباد کی دو گورن آخو سے اوڑو دل میں سے خوب میں سے حیدرآباد کی بڑی وقت کی سخت گلے شروع سے فیضمان حیدرآباد کی بے وجہ سخت گلے بڑے وقت کی دو گورے گلے گلے پڑی وقت نورم گٹ کھولا یا اللہ خیر کرتے یا اللہ توبہ یا اللہ توبہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یا اللہ توبہ آزاد اللہ نورس کلے دے اللہ آزاد دے اللہ توبہ یا اللہ توبہ